हेलो एवरीवन, इस लेसन में आज हम सीखते हैं कि हम अमेज़न पे अपने प्रोडक्ट को कैसे प्राइसिंग करेंगे। प्राइसिंग बहुत ही ज़रूरी है। बहुत से बिजनेसेस ऐसे हैं जो आप देखते हो वो डूब जाते हैं, बिजनेस प्रीमियम नहीं देता, या हमारे लोग जब बिजनेस करते हैं या अमेज़न पे जो भी सेलर बिजनेस करता है, प्रोडक्ट सेल करता है, अपना मार्जिन सही कैलकुलेट नहीं करते। अमेज़न FBA फ़ी उनको पता नहीं होता। प्रोडक्ट लॉन्च करने से पहले वो अमेज़न FBA रेवेन्यू कैलकुलेटर यूज़ नहीं करते, ताकि उनको नहीं पता कि मैं क्या बाय कर रहा हूँ, मुझे कितना प्रीमियम मिल रहा है। इसलिए जो है सारा पैसा अमेज़न FBA फीस में चला जाता है, ना उनको फ़ायदा होता है, ना उनका पैसा जो है डबल अप होता है। बस वो गिव अप कर लेते हैं कि यार इसमें तो फ़ायदा नहीं, नुकसान ही नुकसान है। नुकसान क्यों होता है? गलती है जो आपने फिक्स करनी है। कभी भी अगर आप अमेज़न पे प्रोडक्ट सेल करते हो तो आप जब लिस्टिंग पे जाओ, अगर कोई प्रोडक्ट अमेज़न पे सिमिलर है ऑलरेडी और सेलर सेल कर रहे हैं $10-20 पे, सबसे पहले आप रिव्यूज़ देखो। रिव्यूज़ में जाओ कि लोग इस प्रोडक्ट के बारे में क्या कहते हैं। हो सकता है कि कोई कहे कि यार ये प्रोडक्ट जो है शायद ऑटोमेटिक होता, या इस प्रोडक्ट के साथ ये होता, या इस प्रोडक्ट का कलर ऐसे होता। देखो कि मेजॉरिटी लोग रिव्यूज़ क्या चाहते हैं कस्टमर। अगर आप किसी सोल्यूशन के पास आते हो, लेट्स से लड़कियां कहती है कि यार अगर ये स्पून जो है गोल्डन कलर में होता कितना अच्छा होता। आपने मेजॉरिटी कस्टमर को आपने सुन लिया, आप जाके अपने सप्लायर से कहो कि यार ये स्पून का जो है आप कलर गोल्डन कर दो, आप उसे लिस्ट कर दो वैल्यू। तो वो 10 पे सेल कर रहा है, आप 13 डाल दो। क्यों? आपने वहां पे वैल्यू ऐड की। एक बंदा है अमेज़न पे चाय की पत्ती सेल कर रहा है, ओके, चाय की पत्ती सेल कर रहा है $20 पे। आप रिव्यूज़ देखो, जाओ, अगर आपको कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आता, देयर इज़ नो प्रॉब्लम, देयर इज़ वन थिंग दैट यू कैन डू। एक ही चीज़ है जो आप कर सकते हो, वैल्यू। आप वैल्यू ऐड करो। कैसे? अब सेम चाय है, आप करो क्या, उसके साथ एक कप लगा के ऑफर बंडल बना दो, टैप लगा के उसकी अच्छी सी पिक्चर लो। पिक्चर्स पे कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना, प्रोफेशनल। जैसा आपका प्रोडक्ट की क्वालिटी खूबसूरत अच्छा हो, मायार वाला हो, वैसे आपकी पिक्चर्स होने चाहिए। पिक्चर लगा के उसे लाओ, PPC चलाओ कि यार ये बंदा तो सिर्फ चाय बेच रहा है, मैं आपके साथ कप दे रहा हूँ, देखिए सुबह मॉर्निंग में वो चाय इस कप में आप पी सकते हो। वैल्यू, अगर आप $3-4 ऐड करो, लोग खुशी खुशी देंगे। या हो सकता है एक बंदा जो है एक ऐसा चीज़ सेल कर रहा हो, लेट्स से कि एक बंदा सीरियल सेल कर रहा हो, क्या, तो आप करो क्या कि सीरियल कप ऐड करो। तो फिर लोग सोचेंगे यार वहाँ से कप उठा के वॉश करेंगे, देखिए इस सीरियल के साथ। वैल्यू, जितना आप क्रिएटिव रहोगे उतना जो है, अगर वैल्यू ऐड करते हो। अब एक अमेज़न पे लेट्स से ये प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट अगर अमेज़न पे 10 का सेल होता है और सिमिलर प्रोडक्ट आप 20 का, तो सेम फंक्शन है, सब कुछ सेम है। एक कस्टमर अगर वहाँ पे 10 पे मिल रहा है, कस्टमर आपसे 20 पे क्यों बाय करेगा? डजंट मेक एनी सेंस। समझ में आ रहा है? अनलेस के आप वैल्यू ऐड करो, पैक बनाओ, या एक्स्ट्रा ऐसा चीज़ ऐड करो जिससे वैल्यू बढ़ जाए उस चीज़ की। जैसे एक इंसान कैंची सेल कर रहा है, ओके, कैंची $10 की, $20 की। अब आप ये नहीं कर सकते कि यार मैं जाके इस कैंची को गोल्ड का बनाऊंगा और 2000 पे सेल करूँ। कौन बाय करेगा गोल्ड की कैंची? नो वन विल बाय दैट, राइट? अनलेस कि आप एक ऐसे, लेट्स से कि आप एक रिव्यू पे जाओ, एक कस्टमर आप देखो मेजॉरिटी प्रॉब्लम, लेट्स से हमेशा जो भी प्रॉब्लम हो, अगर कॉमन प्रॉब्लम हो, वो सोल्यूशन के पास आके सप्लायर से कहो कि यार मोस्टली रिव्यूज़ में ये प्रॉब्लम है, ये फिक्स करो। अगर आपने फिक्स किया और कस्टमर एक बार आपकी तरफ आए, यू विल विन द गेम। आप जो है गेम को जो है जीत लोगे। अब एक ऐसा प्रोडक्ट हो सकता है जो अमेज़न पे बिल्कुल ना हो, तो उसकी प्राइसिंग भी मैं आपको दिखा दूंगा कि अगर एक प्रोडक्ट अमेज़न पे नहीं तो उसकी प्राइसिंग कैसे होगी। अब अमेज़न पे ऐसे लोग हैं जो जिनका सामान नहीं बिकता, वो रेट करते हैं अपना पैसा निकालने के लिए, तो आप उनके साथ compete ना करें। ऐसा है, हो सकता है कि एक सेलर बाय बॉक्स विन करने के लिए अपना प्राइस जो है कम करता हो और आप जो है जिद में आके कि नहीं मैं बाय बॉक्स विन करूंगा, वहाँ पे अपने पैसे लूज़ नहीं करना। हो सकता है कि पूरी फैक्ट्री उसकी हो सकता है कि जो सप्लायर उसको सामान दे रहा है उसे कहीं से अच्छा डील मिला। कभी भी हमेशा बिजनेस में प्रीमियम पे कभी भी कंप्रोमाइज़ ना करें। और ये अमेज़न भी है, क्योंकि आपने जब अमेज़न पे सेल करना है, अमेज़न पे सेल करने के साथ FBA फ़ी है, स्टोरेज फ़ी है, बहुत सी ऐसी रिफिल फीस है। ये सब कुछ निकाल के आपने अमेज़न के लिए काम नहीं करना।
آپ نے کسٹمر کو آرڈر کو خوشی اس میں نہیں کہ آپ کو آرڈر آیا، او مجھے آرڈر آیا، نہیں، خوشی پتہ ہے کب ہوتا ہے؟ جب آپ کے پیسے، آپ کا بزنس آپ کو پریمیم دینا شروع کرے۔ موسٹ ہمارے دیسی لوگ اس لیے بزنس میں فیل ہو جاتے ہیں، پرائسنگ کا کسی کو نہیں پتہ، سب لوگ جو ہے ایک دوسرے کو کاپی کرتے ہیں۔ جاؤ یار، اگر گروسری سٹور میجورٹی دیسی کا دیکھو، جا کے یار چپکے سے دیکھو کہ وہ میٹ کتنے کا سیل کر رہا ہے، بھائی وہ تو میٹ 10 کا سیل کر رہا ہے، میں بھی 10 کا سیل کروں گا۔ کیا پتہ، ہو سکتا ہے کہ وہ پٹیل بردر کا پرانا رشتہ دار ہو یا ان کے ساتھ جو ہے اچھے تعلقات ہو، وہ چیپ میں سورس کر رہا ہو۔ یو نیور نو، وائی وڈ یو کمپیٹ؟ کیوں کرو گے آپ کیوں؟ آپ نے ضد میں آ کے اپنے بزنس کو جو ہے دوسروں کے لیے کیوں؟ ہمیشہ اگر کاروبار پریمیم نہ دے، اگر آپ کو نہیں پتا کہ یار آپ کی پرائسنگ اسٹریٹجی غلط ہے، یا آپ جو ہے امیزون پہ جو چیز سیل کر رہے ہو آپ سٹارٹ سے لے کے ہائی اینڈ تک پرائس کمپیئر نہیں کرتے، تو آپ کو کیسے پتا چلے گا؟ اور اگر آپ امیزون کا FBA ریونیو کیلکولیٹر یوز نہیں کرتے اور آپ کو نہیں پتا کہ یہ پروڈکٹ جو میں سیل کر رہا ہوں اس پہ امیزون کتنا لے جا رہا ہے، مجھے پروفٹ مارجن کتنا ہے، جب یہی مین غلطی ہوتی ہے سب لوگوں سے، جب پرائسنگ ٹھیک نہ ہو اور جب امیزون کا پے آؤٹ سائیکل آ جاتا ہے، امیزون کی یہ فی، یہ تو مجھے کچھ نہیں بچا۔ آپ کو اس لیے کچھ نہیں بچا کیونکہ آپ نے امیزون پہ جو پروڈکٹ سیل کرتے ہو، آپ نے تو نہ پرائسنگ اسٹریٹجی فالو کی ہے، نہ آپ کو پہلے سے پتا تھا۔ یہ چیزیں پہلے سے پتا ہونا چاہیے کہ کتنا آپ کا مارجن ہوگا، پروڈکٹ کاسٹ کتنا ہے۔ بہت سے امیزون سیلر پتہ ہے کہاں پہ پیسہ لوز کر لیتے ہیں، ایک چیز 10 پہ بائی کیا، ٹھیک ہے، 20 پہ ڈال دیتے۔ کیوں بھائی؟ میں نے تو $10 کے منافع پہ لگائے، نہیں، امیزون فی نکال کے، FBA، پیکنگ، شپنگ، سٹوریج، یہ سب نکال کے اگر آپ کو اس کے بعد 10 نہیں بچتا، آپ خسارے میں ہو۔ امیزون تو اپنا لے، سو ہمیشہ فائدہ اس میں ہوتا ہے کہ فی سب کچھ نکال کے آپ کو وہ مارجن آپ نے ایسے کرنا ہے، ویلیو۔ اب لیٹس سے کہ یہ کمپیوٹر اور ٹیبلٹ اگر میں اسے سیل کرتا ہوں، اگر میں نے ویلیو کرنا ہے، لیٹس سے میں یہ کمپیوٹر سیل کرتا ہوں، دوسرا سیلر 1000 پہ، میں پتہ ہے کیا کروں گا، میں اس کے ساتھ ایک ماؤس ایڈ کر دوں گا، پلس ماؤس لوگے تو میں اتنے میں 1100 کا دوں گا۔ تو اب کسٹمر سوچے گا کہ یار یہاں پہ یہ ویلیو ہے، یہ ماؤس ہے، ہو سکتا ہے میں کی بورڈ ایڈ کروں، یا ہو سکتا ہے میں پلس 1000 لگا کے میں ایئرپاڈ میکس جو ہے وہاں پہ لگا کے وہاں دونوں کو جو ہے ایک کامبو بنا دوں، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ بہت سے آپ لوگ دیکھتے ہو بائی 1 گیٹ 1 فری، یہ سارے دیر از نتھنگ فری، کچھ بھی فری نہیں ہوتا، یہ بس مارکیٹنگ اسٹریٹجی ہے۔ بائی 2 گیٹ 1 فری، یہ سب مارکیٹنگ اسٹریٹجی ہے۔ وہاں پہ وہ اب یقین کرے کوئی بھی بزنس جو ہے اپنا بائنگ کاسٹ کسی کو فری میں نہیں دیتا، جو بائنگ کاسٹ ہے وہ لے لیتا ہے، لیکن وہ جو مارجن میں ہے آپ تو وہ نہیں اٹھاتے نا۔ جب آپ سٹور میں چلے جاتے ہو ٹماٹر لینے کے لیے شیلف سے، آپ ٹافی، یہ جب آپ چیک آؤٹ پہ آتے ہو، چیک آؤٹ پہ بھی آپ کو ایک بڑا لائن لگا ہوتا ہے، وہاں سے آپ چیزیں اٹھا لیتے ہو۔ سو یہ بزنس اسٹریٹجیز ہے جو آپ نے سمجھنا ہے۔ بیسک رول ہے، رول آف تھم ہے، یہ رول آف تھم یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر بزنس کا پریمیم نہیں، بزنس برباد ہے، نہ آپ کو فائدہ ہوگا نہ بزنس گرو کرے گا۔ اگر امیزون FBA کو گرو کرنا ہے تو آپ نے اس چیز کو سمجھنا ہے، اگر آپ ایک چیز سیل کر رہے ہو جو اور سیلر سیل کر رہے ہیں، اگر کمپیئر ٹو وہ پروڈکٹ آپ سیل کرتے ہو، ہائی پرائس، آپ نے ہائی پرائس پہ نہیں جانا کیونکہ آپ کا سامان وہاں پہ پڑا رہے گا۔ کیوں؟ آپ کو چاہیے کہ کیش فلو آئے، کیش فلو کنگ ہے۔ دوسرا، اگر آپ کمپیئر ٹو وہ پروڈکٹ سیل کرتے ہو، اگر ویلیو ایڈ کرتے ہو، پرائس بڑھا دیتے ہو، وچ از گڈ۔ اگر ایک پرابلم آتا ہے وہ سالو کرتے ہو، وچ از گڈ۔ لیکن ہمیشہ اگر ایک پروڈکٹ میں آپ کو فائدہ نہیں، اسے سیل نہ کرو، دوسرے پروڈکٹ کی طرف جاؤ۔ سسٹم کی طرف بڑھتے ہیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ آپ نے امیزون FBA ریونیو کیلکولیٹر کیسے یوز کرنا ہے۔ آپ جنگل سکاؤٹ پرو، ابھی آپ کو پرو کی ضرورت نہیں، لیکن اگر آپ مستقبل میں جا کے اگر آپ کا امیزون جو ہے اچھا آپ ایک سٹیج تک لے جاتے ہو، میں ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ جنگل سکاؤٹ پرو پہ، جنگل سکاؤٹ پرو جو ہے آپ کو بیٹر پرائسنگ کا جو ہے اسٹریٹجی دے دیتا ہے کہ اس پروڈکٹ کو آپ نے کتنا جو ہے پرائس پہ لے جانا ہے۔ آپ اپنا انوینٹوری بھی آپ مینیج کر سکتے ہو جنگل سکاؤٹ پرو پہ۔ سٹارٹ کے لیے بیسک ٹھیک ہے، مہینہ 2 کے لیے اپنا ریسرچ کرو، اس کے بنا بالکل پروڈکٹ سیل نہ کرے۔ چلتے ہیں سسٹم کی طرف، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اگر آپ نے نیا پروڈکٹ لانچ کرنا ہے امیزون پہ، اس کی پرائسنگ کیسی ہوگی، یا اگر آپ ایگزسٹنگ پروڈکٹ سیل کرتے ہو تو آپ پرائسز کو کیسے کمپیئر کرتے ہیں۔ بڑھتے ہیں سسٹم کی طرف۔ جیسے کہ ایک پروڈکٹ اگر آپ نے سیل کرنا ہے تو امیزون کے ایپ پہ چلے جائیں گے، کسٹمر پہ
لیٹس سے میں ڈیسائیڈ کروں کہ مجھے شیور سیل کرنا ہے. اوکے, میں شیور پہ کلک کروں گا. تو یہاں پہ ڈفرینٹ کمپنیز ہے, ڈفرینٹ برانڈز ہے, اینڈ سملر پروڈکٹ بھی ہے. اوکے, سو ایگزامپل لیتے ہیں یہاں پہ ایک شیور کا. ٹھیک ہے, لیٹس سے کہ میں اسکرول ڈاؤن کروں اور مجھے جنگل اسکاؤٹ سے ملے کہ یار اس پروڈکٹ کا جو ہے ریویو رینک اچھا ہے, اور میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ چلو میں سیل کرتا ہوں. لیٹس سے یہ شیور. ٹھیک ہے, سو سب سے پہلے اس شیور کی ریویوز کو دیکھ لیں گے. اگر اس میں کوئی غلطی ہے شیور میں, یا کچھ لوگ ڈیمانڈ کر رہے کہ یار ایسا ہونا چاہیے ایسا ہونا چاہیے, اگر وہ چیز آپ نے ایڈ کیا تو یہ کتنے پہ سیل کر رہا ہے 70, تو آپ 80 ڈیمانڈ کر سکتے ہو. لیٹس سے کہ شیور کے ساتھ آپ شیونگ کریم ایڈ کر دیتے ہو. اوکے, تو چیز تو سیم ہے لیکن آپ کا بنڈل ہے, تو آپ کسٹمر آ کے دیکھ لے گا کہ یار دیکھیے یہ بندہ جو ہے شیونگ کریم بھی آفر کر رہا ہے, اب میں جا کے شیونگ کریم ڈھونڈوں گا, کیوں نہ یہ لے لوں, سیدھا باکس میں جو ہے آ جائے گا. اب بائی ون گیٹ ون فری کا جو ہے, یا آپ نے جو ہے بنڈل والا آپشن کرنا ہے. تو یہ ہوا, تو آپ کا جو ہے یہ ایک اسٹریٹجی ہے. اب دوسری اسٹریٹجی کیا ہے کہ لیٹس سے آپ ایک چیز سیل کر رہے ہو. کیا لیٹس سے ان شیورز میں یہ شیور آیا, یا آپ ریویوز میں جا کے کچھ لوگ کمپلین کرتے ہیں کہ یار اس میں یہ مسئلہ ہے یہ مسئلہ ہے, اور آپ وہ مسئلہ حل کر دو. شیور میں ایگزامپل دے رہا ہوں, یا لیٹس سے کہ آپ جو ہے ہم کین اوپنر دے دیں, لیٹس سے کہ آپ یہ دیکھو. ٹھیک ہے, لیٹس سے کہ آپ کین اوپنر میں یہاں پہ کچھ جو ہے آٹومیٹک ہے, کوئی مینول ہے. ٹھیک ہے, سو آٹومیٹک $29 کا ہے, مینول $9 کا ہے. کیوں؟ آٹومیٹک میں یہ فائدہ ہے کہ زیادہ کام نہیں کرنا پڑتا, رکھ کے مشین ہے, ویلیو ہے یہاں پہ, رائٹ. اب یہ بندہ یہ نہیں کر سکتا کہ 29 پہ ڈالے. اب اگر یہ بھی 29 پہ یہ بھی 29 پہ, کسی کا دماغ خراب تو نہیں کیا مینول پہ $29 دے. مینول $9 کا اس لیے کہ یہاں پہ آپ کام کر سکتے. لیٹس سے آپ چاہو آپ کرو کہ یار میں نے یہ کین اوپنر سیل کرنا ہے یہ والا, تو آپ کرو کیا, اس کے ساتھ ویلیو ایڈ کرو. ویلیو کیا, آپ اس کے ساتھ باٹل اوپنر, یا آپ اس کے ساتھ کچھ اور چیز جو ہے یا چھری ایڈ کر دو. آپ 20 مانگو, جب وہ کسٹمر دیکھے گا یار کسی کو چھری چاہیے, یار یہ دیکھو یہ بندہ جو ہے اس نے ایک بنڈل بنایا ہے, اس سے بائی کر لیتے یہ ویلیو. یا ہو سکتا ہے کہ ایک ایسا کین اوپنر ہو جا کے سب سے پہلے اگر آپ نے ایک چیز سیل کرنا ہے, ٹاپ سے لے کے باٹم تک جو ہے آپ جا کے پرائسز دیکھیں. کچھ لوگ 29 پہ, ہر ایک چیز کا ڈفرینٹ پرائس ہوتا ہے, ڈفرینٹ ویلیو, ڈفرینٹ فنکشن. اگر آپ اور زیادہ چیز ایڈ کر سکتے ہو, یو کین آسک فار مور. As long as you are adding value, you are good to go. ویلیو کی ہے. اب لیٹس سے کہ آپ نے ایک لسٹنگ بنائی, آپ 12 مانگ رہے ہو, تو کیوں مانگ رہے ہو؟ سیم چیز ہے, کسٹمر اگر آپ یہاں پہ 9 کا مل رہا ہے تو وہ 9 کا لے گا نا. کم اپ وتھ سم تھنگ. لائک ہو سکتا ہے ریویوز میں جاؤ, لوگ کمپلین کرتے ہیں کہ یار ہاتھوں میں درد ہوتا ہے, ہارڈ ٹو یوز ہے, آپ سپلائر کے پاس جاؤ, یار ایسا کچھ ہونا چاہیے جو ہاتھوں میں تکلیف نہ ہو, یا کلر چینج ہو, یا ایسا ہو. یا ہو سکتا ہے کہ عورتیں جو ہے بہت پکی ہے کلر کے بارے میں, ہو سکتا ہے کہ عورتیں کہے کہ یار پنک میں ہونا چاہیے. یو کین کم اپ وتھ سم لائک یونیک آئیڈیاز, اسے کریٹیوٹی کہتے ہیں. سو آپ جو ہے اگر اس کے ساتھ آتے ہو, یا آپ آٹومیٹک کین اوپنر کے ساتھ جو ہے ایک مینول کو بنڈل کرتے ہیں. لیٹس سے کہ یہ 29 کا ہے اور یہ 11 کا, تو میں کرتا کہ اسے بنڈل بنا دیتا. ہو سکتا ہے کہ یہ کام نہ کرے تو کسٹمر ایمرجنسی کے تھرو یہ یوز کر سکتا ہے. وہاں پہ بارل اوپنر بھی ہے, آل ان ون ہے. میں اس کو بنڈل بنا کے میں 50 مانگ سکتا ہوں, 50 کیوں یا 40, تو دونوں پہ مارجن بناؤ, لیکن یہ ہے کہ میں نے بنڈل بنایا. اب لیٹس سے کہ میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ مجھے یہ پروڈکٹ سیل کرنا ہے. سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ $15 سے $15 یا ہمیشہ $20 کے اوپر جاؤ. اوکے, چھوٹا پروڈکٹ کے پیچھے نہ جاؤ. لیٹس سے کہ مجھے یہ شیور سیل کرنا ہے, ہمیشہ امیزون ریونیو کیلکولیٹر یوز کریں. ٹھیک ہے, میں نیچے لنک پہ ڈال دوں گا, وہ فری ہے, آپ کو پیسہ دینے کی ضرورت نہیں. آپ اسے جنگل اسکاؤٹ سے بھی کر سکتے ہو, بٹ امیزون FBA ریونیو کیلکولیٹر بہت ہی آسان ہے, اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیوں. ٹاپ سے لے کے باٹم تک شیورز دے کے سب پرائسز کمپیئر کر کے لیٹس سے ایک سملر چیز سیل کرنا چاہتا. ٹھیک ہے, سو لیٹس سے کہ مجھے یہ شیور سیل کرنا ہے. سب سے پہلے تو میں اس کا SN کاپی کر لوں گا,
एसन कॉपी किया, अमेज़न FBA रेवेन्यू कैलकुलेटर पे जाके यहाँ पे इस एसन को पेस्ट कर दूंगा क्योंकि सिमिलर चीज़ है। अब वो भी दिखा दूंगा कि अगर आपने अमेज़न पे एक नया चीज़ लॉन्च करना है, आप प्रोडक्ट का जो है प्राइसिंग कैसे करोगे। अब अमेज़न फुलफिलमेंट क्या मतलब इसका कि आप कितने पे सेल कर रहे हो। तो ये शेवर वो कितने का सेल कर रहा है, यहाँ पे प्राइस देख लेते हैं $50 का। सो 49.99 से 50 है, लेकिन ये एक स्ट्रेटजी है बिजनेस में कि कस्टमर को अगर आप 50 डाल देते हो तो ज़्यादा लगता है, अगर आप ब्रेक करो उस चीज़ को, एक पेनी है, तो ये सारे बिजनेसमैन करते हैं। अच्छी स्ट्रेटजी है, किया करो। अब शिप टू अमेज़न, इसका क्या मतलब, लेट्स से आपने अलीबाबा से 200 पीस लिया और सप्लायर आपसे कहता है कि अमेरिका तक इस सारे पैकेज पे जो है 200 पीस पे $200 खर्च आएगा शिपिंग का, एग्जाम्पल दे रहा हूँ। ओके, तो आपने यहाँ पे 200 नहीं, आपने यहाँ पे 1 यूनिट की बात हो रही है कि 1 यूनिट आप कितने पे सेल करोगे। तो लेट्स से कि $1 मेरा अमेरिका तक शिपिंग हुआ। अब यहाँ पे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट के प्रोडक्ट पे कितना कॉस्ट आएगा, तो प्रोडक्ट पे या लेट्स से $2 डाल देते हैं, या लेट्स से प्रोडक्ट मुझे $10 का मिला अलीबाबा पे, तो हम कैलकुलेट पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे मेरे पास सब कुछ जाहिर है कि मैं कितने खसारे में हूँ। 50 पे सेल कर रहा हूँ, ये अमेज़न फुलफिलमेंट प्लस सेलिंग प्लस फी एवरीथिंग मिला के ये अमेज़न ले रहा है। सेलर प्रोसीड मुझे $35 आएगा, सेलर को कितना, $35 आपको प्रोसीड होगा। आपको नेट प्रॉफिट कितना है, 25, और आपका जो है कॉस्ट कितना है, 10। सो यहाँ पे आपको पता चलेगा कि आप अब मोस्टली अमेज़न सेलर अमेज़न पे जब लोग सेल करते हैं, पता है अमेज़न की फीस को देख के शौक हो जाते हैं कि ये क्या हुआ, मैंने तो इतना सेल किया, मुनाफा नहीं हुआ। मैं आपको बताता हूँ कि वो क्या गलती कर लेते हैं। लेट्स से एक चीज़ आप 10 पे सेल कर रहे हो अमेज़न पे, आपने 10 पे डाला, लेट्स से 50 सेंट का वो शिपिंग आया और आपको लेट्स से वो चीज़ 3 का पड़ा। अब लोग कहेंगे कि इसमें मुझे 7 मुनाफा है, नहीं, कैलकुलेट करो कि आप कितने खसारे पे हो। तो आपने 10 का सेल किया, वहां पे अमेज़न आपसे 330 फुलफिलमेंट ले रहा है और आपको जो है 330 प्रोसीडिंग आ रहा है। क्यों, अमेज़न फी भी है, आपको ये कैलकुलेट करना होगा हमेशा। दैट्स वाई जब आप अपना प्रॉफिट देख लेते हो तो 1 सेंट के लिए आप इतना कुछ करो, नहीं करना चाहिए, यू डोंट हैव टू डू दैट। इसलिए लोग हमेशा, मैं कहता हूं कि हमेशा अपनी कैलकुलेशन अमेज़न FBA फुलफिलमेंट कैलकुलेटर यूज करो। कोई भी प्रोडक्ट हो, हमेशा ये लाजिम होना चाहिए कि आपको पता हो कि आप क्या सेल कर रहे हो और आपको मुनाफा नेट प्रोसीडिंग कितना आ रहा है। अब कुछ लोग हैं, मैं देख लेता हूँ, मैं अमेज़न क्विट कर लेते हैं, नहीं ये तो इतना फी। आप देखो ना, अमेज़न पागल नहीं, सब कुछ अमेज़न के पास जो है वाज़ है। अगर आप एक चीज़ सेल करते हो, मैं अमेज़न को कह रहा हूँ कि ये चीज़ जो है मैं 30 पे जो है सेल कर रहा हूँ, ठीक है, शिपिंग जो है इसका मुझे $2 पड़ रहा है और मुझे कॉस्ट जो है $7, मैं कैलकुलेट कर लूँगा, आई विल कैलकुलेट। तो मुझे अमेज़न कह रहा है कि आपको जो है नेट प्रॉफिट जो है $10 का है, $10.81 का मुझे प्रॉफिट है, 7.30 मेरा। तो मुझे पता चल जाता है कि हाँ इस प्रोडक्ट पे मैं दे, ये अमेज़न मुझसे ये ले रहा है, ये कॉस्ट फुलफिलमेंट फी अमेज़न मुझसे ले रहा है, तो मुझे पता है कि मुझे $10 का। अगर मुझे ये कैलकुलेशन, ये नंबर मेरे जहन में हो, मुझसे गलती कभी नहीं होगी और मैं हमेशा फ़ायदे में रहूँगा। अब लेट्स से कि आप अमेज़न पे एक ऐसी चीज़ को जो है लॉन्च करना चाहते हो जो बिल्कुल अमेज़न पे है ही नहीं, ठीक है। अब ये 30 नंबर मेरे पास कहाँ से आया, तो कारोबार में इसके लिए एक मेथड है। ओके, हम कैलकुलेटर पे चले जाते हैं। अगर आपने किसी भी नई चीज़ की प्राइसिंग करनी है, वी विल गो टू कैलकुलेटर ओपन करते हैं। लेट्स से एक चीज़ मुझे मिला $10 का। हम नॉर्मल बिजनेस में करते क्या है, रेगुलर बिजनेस में हम डिवाइड करते हैं 0.3 पे। एक चीज़ की अगर कॉस्ट, अगर हम रिटेल में काम करते हैं, अगर एक चीज़ की कॉस्ट 10 है, अगर हमने प्राइस, कुछ लोग कहते हैं 10 पे लिया, 20 पे सेल किया, ओहो मैंने 50% मुनाफा। नो, वो 50% मुनाफा नहीं, वो बेवकूफ़ लोग होते हैं। बिजनेस का प्रीमियम समझिए, प्राइसिंग समझिए। हम कैलकुलेट करेंगे, अगर आपने 10 पे चीज़ ली है, आप 33 पे सेल करोगे। लेकिन अमेज़न पे ये नहीं होता है। अमेज़न पे अमेज़न फुलफिलमेंट फ़ी होता है, तो आपने थोड़ा हायर नंबर रखना है। लेट्स से अगर मैं 33 के प्राइस से जाता हूँ, मैं अमेज़न कैलकुलेटर पे जाके, लेट्स से अगर मैं 33 के प्राइस से जाता हूँ 33, ठीक है, और शिपिंग कॉस्ट
$2 ڈال دیتا ہوں اور لیٹ سے وہ چیز مجھے 10 کی پڑی ہے, میں کیلکولیٹ کروں گا, I will calculate, تو پھر بھی میں $10 منافع پہ ہوں, رائٹ. لیکن اگر اس چیز میں خسارہ ہے تو آپ کرو کہ آپ کو کم منافع پڑ رہا ہے, آپ پھر سے کیلکولیٹر پہ جاؤ. ہمیشہ یہ فارمولا یاد رکھو پرائسنگ کا. آپ پھر سے کیلکولیٹر پہ جاؤ, گو کیلکولیٹر, گو کیلکولیٹر. اگر منافع کم ہے تو آپ 10 ڈیوائڈیڈ بائی 0.2 کر دو, ہائی ہو جائے گا تو 50 پہ, لیکن 50 بہت زیادہ ہو جائے گا. 0.3 میک سینس, 0.3 صحیح ہے. اگر آپ کو 10 پہ چیز ملتا ہے ڈیوائڈ کرو 0.3, چاہے امیزان ریونیو کیلکولیٹر پہ, تو یہ اس صورت میں آپ کرو جو ایک پروڈکٹ آپ امیزان پہ بالکل نیا لانچ کر رہے ہو اور آپ کو نہیں پتا کہ پرائسنگ کیسے کرے, تو کیلکولیٹر اٹھا کے کاسٹ کو ڈیوائڈ کرو 0.3. اگر ہائی مارجن چاہیے 0.2, لیکن پھر بھی آ کے یہاں امیزان FBA ریونیو کیلکولیٹر لازم یوز کریں. لیکن پھر بھی جب آپ امیزان کو وہ ہر ایک چیز کا ڈفرینٹ ڈائمینشن ڈفرینٹ یوز ہوتا ہے, یہ اس ایسن کے لیے ہے, اوکے. یہ جو مجھے امیزان کیلکولیشن دے رہا ہے اس ایسن کے لیے. تو جب آپ ایک چیز کو ایڈ کرو, امیزان کو جو ہے ڈائمینشن سب کچھ, جو ہر ایک پروڈکٹ کا ڈفرینٹ نیچر ہوتا ہے, ڈفرینٹ ڈائمینشن ہوتا ہے, جب آپ وہ ڈال دے تو جب آپ کو امیزان اپنے سیلر سینٹرل سے آپ کو فی کا پتہ چل جاتا ہے, یہاں پہ آ کے کیلکولیٹ کرے. اگر آپ خسارے میں وہاں پہ جا کے پرائسز کو آپ بڑھا سکتے ہو. تو یہی ہے اسٹریٹجی. بڑھتے ہیں نیکسٹ لیسن کی طرف. آپ نے سیکھا کہ پرائسنگ کیسی ہوتی ہے, بہت ہی آسان ہے. بس یہ چیز یاد رکھے کہ آپ نے ریڈ میں نہیں جانا. اگر آپ ریڈ میں جاؤ گے تو کیا فائدہ ایسا کام کرنے کا. گڈ لک.